अंदर एक अमेरिका के अंदर अमेरिका के एक अहम थिंक टैंक है, उसने एक रिपोर्ट सामने रखी है। उस रिपोर्ट के अंदर बताया ये जा रहा है कि उनकी जानिब से एक पाकिस्तान के एक नया नक्शा जारी किया गया है और उस नक्शे में बलूचिस्तान को पाकिस्तान से एक अलहदा दिखाया गया है। 20% इजाफा किया गया है। और ये कौन कह रहा है? ये कह रहा है सेक्रेटरी ख़जाना, जो वफाकी सेक्रेटरी ख़जाना है इमदादुल्लाह बुसाल। उन्होंने कौमी असम्बली की कायमा कमेटी बराए ख़जाना में ब्रीफिंग दी। लेकिन जो इराक की फ़ज़ा है वो मुकम्मल तौर पर इसराइल और अमरीकी कंट्रोल कर रहा है, और इसी फ़ज़ा को इस्तेमाल करते हुए इसराइल से जो तैयारे उड़े उन्होंने शाम का और इराक का रास्ता इख्तियार किया। और ये आप याद रखिए कि अमेरिका के अंदर ऐसे मुतादिद थिंक टैंक होंगे जो रियासत की तर्जुमानी कर रहे हैं या उनके एस्टेब्लिशमेंट की नुमाइंदगी करते हैं। नमस्कार दोस्तों, जब से ईरान और इजराइल के बीच जंग छिड़ी है तब से पाकिस्तान काफी ज्यादा खौफ में जी रहा है, क्योंकि पाकिस्तानियों का कहना है कि इजराइल का अगला निशाना पाकिस्तान ही होगा। ईरान से निपटने के बाद पाकिस्तान को निशाना इजराइल बनाएगा, क्योंकि इजराइल बलूचिस्तान को पाकिस्तान से अलग तोड़ना चाहता है। यही कारण है कि जिस तरह से अमेरिका में पाकिस्तान का नया नक्शा जारी हुआ है, उसमें बलूचिस्तान को पाकिस्तान का पार्ट नहीं दिखाया गया। उसे लेकर के पाकिस्तान इस वक्त काफी ज्यादा परेशान है, या फिर अपना एक अलग से विजन दिखाने के लिए वो पहले से एक माइंड बनाना शुरू कर देते हैं। मगरिब से मुतलिक या अमेरिका से मुतलिक ऐसी बहुत सारी थ्योरीज मौजूद हैं कि जब भी उन्होंने दुनिया के अंदर 5 साल 10 साल 20 साल बाद कुछ भी करना हो तो वो उसका पहला हिंट वो ज़रूर दे देते हैं, चाहे वो थिंक टैंक की रिपोर्ट की सूरत में हो या फिर अपनी किसी न किसी मूवी की सूरत के अंदर। ऐसी बहुत सारी चीज़ें वो हिंट के तौर के ऊपर दे देते हैं। ऐसी मुतादिद आपको इंटेलिजेंस बेस्ड डॉक्यूमेंट्रीज वीडियोज़ पहले से ही मिलेंगी। बिलखसूस ईरान के हवाले से अगर बात करें तो 10-12 साल पुरानी ऐसी ही एक मूवी जो है वो दिखाई गई थी नेटफ्लिक्स के अंदर भी, और जिस तरह से एक स्पेशल स्क्वाड बनाया जाता है और वो किस तरह से ईरान के जो अहम तनसीबात से मुतल्लिक़ डॉक्यूमेंट्स है वो लेकर आ जाता है। और 2007 में इसकी हमने अमली प्रैक्टिस भी देखी और ऐसा हुआ भी। लेकिन बहरहाल अब कमिंग टू द पॉइंट, बलूचिस्तान के हवाले से सूरत हाल के ऊपर हम बात कर लेते हैं। अब बलूचिस्तान को लेकर ये कहा गया है कि उन्होंने उस थिंक टैंक ने अपने एक नए नक्शे के अंदर बलूचिस्तान को एक अलहदा आज़ाद रियासत दिखाया है कि बलूचिस्तान पाकिस्तान से कट कर एक आज़ाद रियासत हो जाएगी, और ये एक नक्शा जो है वो पेश किया गया है। अब ये क्यों पेश किया गया, उसकी वजह ये है, ये जो जितने भी माहिरीन हैं वो जो बात कर रहे हैं कि अगला नंबर पाकिस्तान का, वो किस बुनियाद के ऊपर कह रहे हैं। ये बात याद रखिए कि बलूचिस्तान की सूरत हाल अगर ख़राब होती है तो ये पाकिस्तान की हद तक ख़राब नहीं होती, बल्कि ईरान के सूबे सिस्तान तक ही मामला जाता है। आपको ये भी मालूम है कि पाकिस्तान के अंदर बहुत बड़ी सरमायाकारी की मद में अगर इन्वेस्टमेंट किसी मुल्क की है तो वो चाइना है, जिसके गवादर में है, सीपैक है और इसके अलावा दीगर प्रोजेक्ट्स हैं। अब जब भारत और पाकिस्तान का मामला हुआ तो चाइना को ये लगा कि हमारी जो इन्वेस्टमेंट है और पाकिस्तान हमारा एक ऐसा अलाय है गैर मशरूत किस्म का, जिसकी हमने हर मुमकिन तौर के ऊपर सपोर्ट इसलिए करनी है क्योंकि ये चाइना की जंग है। यही नारा था ना, यही नैरेटिव चाइना का था, और इसी बुनियाद के ऊपर पाकिस्तान से बढ़कर जो अपने ताल्लुकात हैं वो बेहतर हुए और पहले से भी बेहतर थे, मज़ीद टेक्नोलॉजी की मद में भी हुए, क्योंकि चाइना ये समझ रहा था ये पाकिस्तान और इंडिया की महज जंग नहीं है, ये चाइना के सर्वाइवल की जंग है। तो चाइना को बेसिकली ये चीज़ करनी है। अब इसके अंदर जो ये बात की जा रही है कि ईरान के बाद पाकिस्तान अगला नंबर, इसमें बड़ी एक अहम बात है। पाकिस्तान के जो बड़े अहम जो हलक़े हैं वो इस बात को सोच रहे हैं कि मुमकिन तौर के ऊपर अगर जो इसराइल का हदफ है या मगरबी ताकतों या अमेरिका का जो हदफ है, वो हदफ ये है कि ईरान के अंदर जो हुकूमत करने का एक पैटर्न है, जो उनकी रियासत है, जिसे वो विलायत फ़क़ीह का नाम देते हैं, उस पूरे सिस्टम को, उसे हमने तब्दील करना है और हमने केओस पैदा करके इन तमाम चीज़ों की अचीवमेंट हमने हासिल करनी। अब उससे होगा क्या? पाकिस्तान इस बात के ऊपर ज़ाहिर है सोच रहा है कि अगर एक ऐसा ईरान वजूद में आ जाता है जो मगरिब के बहुत करीब होगा, जो अमेरिका के बहुत करीब होगा, जो इसराइल के बहुत करीब होगा, और इस खत्ते के अंदर भारत जैसा मुल्क, वो ऑलरेडी अमेरिका के साथ, मगरबी दुनिया के साथ, इसराइल के साथ उसके ताल्लुकात अच्छे हैं, और ऐसे में अगर ईरान भी उसी डायमेंशन के ऊपर चल पड़ा, उसी डायरेक्शन के ऊपर चल पड़ा,
تو افغان طالبان، افغانستان، ان کے ساتھ ہمارے تعلقات ویسے ہی سرد گرم رہتے ہیں. آپ مستقل مزاجوں کی بنیاد کے اوپر آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ ان کے ساتھ آپ کے ساتھ تعلقات آئیڈیل ہیں. تو آپ کو پاکستان بھی گھرتا ہوا نظر آتا ہے. اگر اسرائیل یا مغربی دنیا، امریکہ کامیاب ہو جاتا ہے ایران کے اندر اپنی ایک حکومت لانے میں، یا رضا شاہ پہلوی کے بیٹے کو لانے میں، جنہوں نے حال ہی میں وزٹ کیا ہے اسرائیل کا بھی، اور اسرائیلی وزیر اعظم بنجامن نیتن یاہو سے ملاقاتیں بھی کی ہیں، اگر ایسا کوئی پیٹرن ہو جاتا ہے تو پھر یہ کیا پاکستان کے لیے تھریٹ نہیں ہوگی؟ پاکستان کے لیے یقیناً تھریٹ ہوگی. نقشہ یہی ہے کہ ہم نے ایران کے اندر ایک پورے اس سارے سچویشن کو کریٹ کر کے ان قوتوں کو سپورٹ کرنا ہے جو اینٹی انقلاب یا اینٹی ولایت فقیہ سسٹم، اس سسٹم کے اگینسٹ ہیں. انہیں ہم نے حکومت دلانی ہے، ان کے ساتھ بیٹھنا ہے، ان کے ساتھ بیٹھ کر ہمیں ان کے ساتھ سیم پیج کے اوپر کر لینا ہے. پھر کون ہے مسلمان دنیا کا ایٹمی قوت؟ پھر ہم نے اس کو ایسے ٹکڑوں میں تقسیم کرنا ہے. بلوچستان کی صورتحال سے ہم نے فائدہ اٹھانا ہے، اور کرتے کرتے بلوچستان میں ہی ایک بہت بڑی انویسٹمنٹ ہے چائنا کی ایک بہت بڑی انویسٹمنٹ ہے، وہ بھی نشانہ، اور پاکستان کا یہ صوبہ بھی نشانہ، تاکہ اس طرح سے ان تمام چیزوں کو الگ کیا جائے. یہ وہ بات ہے جس کی بنا کے اوپر بار بار بہت سارے ایسے ماہرین جو ان تمام چیزوں کے حوالے سے گرفت رکھتے ہیں وہ بات کر رہے ہیں کہ عراق کے اندر سے ہوتے ہوئے انہوں نے ایران پر حملے کیے. ایران نے جو اپنا ایکسس، اپنا جو آرک آف ریزسٹنس بنانے کے لیے اس نے جو پہلے صدام حسین کی حکومت کا تختہ الٹا، اور اس کے بعد بشار الاسد کی حکومت کو مدد کی، اور پھر لبنان میں اپنی ملیشیا قائم کی، حزب اللہ، وہ جو آرک آف ریزسٹنس تھا اب پوری طرح ڈسمینٹل ہو چکا ہے. جنگ اب ایران کے اندر داخل ہو چکی ہے. ایران اب پوری طرح ڈیفینسو ہے. اس وقت وہ ایک دفاعی جنگ لڑ رہا ہے، اور ایک لاسٹ ڈیسپریٹ ایفرٹس ہیں ایران کی، کیونکہ اب نظر یہی آیا ہے کہ اس کے پاس سوائے بیلسٹک میسائلز کے اور کوئی ہتھیار نہیں ہے جن سے وہ اسرائیل تک پہنچ سکے، کیونکہ حزب اللہ اس میں شامل نہیں ہونا چاہتی. شام کی حکومت تباہ ہو چکی ہے، عراق میں اس کے کوئی اثاثے نہیں بچے. یمن کے ہوتی تو اپنے طور پر بہت عرصے سے لگے ہوئے ہیں، وہ شیر دل مجاہد لوگ ہیں، وہ جاں باز، انہوں نے اپنے حصے کا کام کیا اور وہ ابھی بھی کر رہے ہیں. مگر اسرائیل کو جس طرح کہا کہ اصل خطرہ جو ہے وہ ایران کی ریاست سے تھا. اب ایران کیا کرتا ہے، اس کی کیا صلاحیت ہے، کیا کیپیسٹی ہے، یہ سب تو اب وقت بتائے گا. لیکن جو کچھ ہو رہا ہے اس وقت، جو اسرائیل کی حکمت عملی ہے، اس کو بھارت بہت غور سے دیکھ رہا ہے، کیونکہ بھارت کے سوشل میڈیا میں، بھارت کے تمام پالیسی میکرز میں یہ ڈسکشن بہت ایگریسولی ہو رہی ہے کہ جس طریقے سے اسرائیل نے حملہ کر کے تمام ایرانی قیادت کو قتل کر دیا تھا، بالکل اسی طرح اب بھارت کو اپنے آپریشن سندور کے دوسرے راؤنڈ میں پاکستان کے خلاف حملہ کرنا چاہیے، اسی طاقت کے ساتھ، اسی شدت کے ساتھ، اسی وسیع پیمانے پر، اور اسی طرح دھوکہ دے کے. ایران کو انہوں نے نیگوسیشنز میں الجھایا ہوا تھا کہ جی بات چیت ہو رہی ہے، ابھی کوئی خطرہ نہیں ہے، بات کر رہے ہیں، اور اچانک ایران پر حملہ کر دیا انہوں نے. ایران کے گارڈز ڈاؤن تھے، یعنی یہ حیرانی کی بات ہے کہ ان کی تمام عسکری اور ایٹمی قیادت اپنے اپنے گھروں میں سو رہی تھی، اور اپنے گھروں میں مارے گئے، سارے ایک ہی جگہ مارے گئے. بہت حیران کن بات ہے یہ. اسرائیل کا بہت بڑا انٹیلیجنس فیلئر ہے، ان کی غیر ذمہ داری ہے. ایران کا بہت بڑا انٹیلیجنس فیلئر ہے، ان کی جانب سے غیر ذمہ داری ہے، اور اسرائیل نے اس کمزوری کا بھرپور فائدہ اٹھایا، گفتگو میں الجھایا، بات چیت ان کو بات چیت اور نیگوسیشنز میں ڈالا، اور پلٹ کے ایسا خطرناک حملہ کیا کہ اسرائیل کی پوری قیادت تقریباً ڈیکیپیٹیٹ ہو گئی، ان کا سر قلم ہو گیا تقریباً. پاکستان کے لیے اس میں بہت بڑا سبق ہے، کیونکہ غزوہ ہند کے حوالے سے ہماری ایک خوفناک جھڑپ بھارت کے ساتھ ہو چکی ہے، دوسری جھڑپ کسی بھی وقت شروع ہو سکتی ہے. اور یہ بہت بڑا سبق ہے ہمارے لیے کہ ہم ایران کی وہ غلطی نہ کریں جو ایران نے تصویراتی صبر یا اسٹریٹجک پیشنس کے نام پر کیا، کہ یہ جانتے ہوئے بھی دشمن تمہارے خلاف جنگی تیاریاں کر رہا ہے، جانتے ہوئے بھی اس کے طیارے فضا میں بلند ہو چکے ہیں، جانتے ہوئے بھی کسی وقت وہ حملہ کر سکتا ہے. تمام سگنل ملنے کے باوجود ایران انتظار کرتا رہا کہ دشمن پہلے حملہ کرے گا. پاکستان کی بھی انفارچونیٹلی یہی حکمت عملی ہے. دشمن جب بھی حملہ کرتا ہے ہمیشہ اس کے آثار اور نشانیاں آپ کو پہلے مل جاتے ہیں، کئی دن پہلے، کئی گھنٹے پہلے آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ دشمن کی جانب سے حملہ آنے والا ہے. ایران کو بھی اچھی طرح پتا تھا، اس کو بتا دیا گیا تھا حزب اللہ کی جانب سے اور مختلف اس کے جو اثاثے مڈل ایسٹ میں ہیں کہ اسرائیلی جہاز آخری حد تک یعنی پرواز کر چکے ہیں. یہ اطلاع بھی ایران کو پہنچ گئی تھی، لیکن انہوں نے یقین نہیں کیا، کیجول تھے، ریلیکس تھے، وہ سمجھ رہے تھے ایسا ہو نہیں سکتا، سمجھے کوئی ایکسرسائز ہو رہی ہے. اب اس کی بڑی بھاری قیمت وہ ادا کر رہے ہیں. پاکستان کو یہ بات اچھی طرح سمجھنی چاہیے